अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रमज़ान में बोल और वक्त हो गया है हमारे सेगमेंट आलिम के बोल का, जो हमारे लिए बहुत इंटरेस्टिंग सेगमेंट होता है, जिसमें हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है, आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलता है। आप लोग कॉल कर सकते हैं, अपने सवाल कर सकते हैं हमारे उलमाए कराम से। आज के मौजू के हिसाब से मैं चाहूँगी कि समी थोड़ा सा बताएं कि हम किस बारे में बात करने वाले हैं। जी नाजरीन, आज का हमारा मौजू है वतन से मोहब्बत और आज़ादी। सबसे पहले मैं अपने मौजूद उलमा कराम का तारुफ करवाना चाहूँगा, जिनकी इल्म की रोशनी से हम भी थोड़ा नूर हासिल कर लेते हैं। उनका बहुत बहुत शुक्रिया, रोज़ा तशरीफ़ लाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अल्लामा मोहम्मद अमीन शहीदी साहब, मौलाना इमरान जलबानी साहब और अल्लामा नसीम अहमद सिद्दीकी साहब। आप सबको खुशामदीद और बहुत बहुत शुक्रिया, आप रोज़ वक्त निकाल कर यहाँ तशरीफ़ लाते हैं और हमारी इस महफिल को चार चांद लगा देते हैं। आज का मौजू है वतन से मोहब्बत और आज़ादी। इस हवाले से मैं सबसे पहले आपसे राय लेना चाहूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इंसान जबिल्ली तौर पर जिस चीज़ से मानूस होता है उससे मोहब्बत करता है। जब इंसान किसी घर में पैदा होता है तो उस घर की दीवारें भी उसको अच्छी लगती हैं। जब किसी देहात में होता है तो उस देहात के, उस गांव के हर हर ईंट से, हर हर दरख्त से उसको मोहब्बत होती है। ये जबिल्ली इंसान की खुसूसियत है। यही चीज़ वतन में भी कार फरमा है। वतन जहाँ पर वो पैदा हुआ, जहाँ पर वो पला बढ़ा, जहाँ पर उसकी तरबियत हुई, जहाँ पर उसने अपनी ज़िंदगी की अच्छी यादें गुजारी हैं, वो यकीनी तौर पर उसकी ज़िंदगी का सरमाया होता है। इस एतबार से ये एक जबिल्ली और फितरी इंसान की खुसूसियत है। यही वजह है कि सही तिरमिज़ी की रिवायत है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कि जब आप मक्का से हिजरत करके मदीना की तरफ जा रहे थे तो मक्का की सरज़मीन को मुखातब करके, मैं मफ़हूम अर्ज़ कर रहा हूँ, अल्फाज नहीं, फरमाया कि अगर मुझे यहाँ से जाने पर मजबूर न किया जाता तो तुझसे जो मेरी मोहब्बत थी उसकी वजह से मैं कभी भी तुझे न छोड़ता। तू अजीम तरीन सरज़मीन है। मैं मफ़हूम अर्ज़ कर रहा हूँ। इसी तरह से अगर आप अपने कोई ज़िंदगी में काम करना चाहें तो सबसे पहले आप क्या काम करते हैं? अपने घर को बनाते हैं। जिस जगह आप रहते हैं उसकी तामीर करते हैं। क्यों? इसलिए कि आपको उससे ख़ास उन्स और ख़ास मोहब्बत होती है। इस हवाले से बहुत सारी अहादीस मौजूद हैं कि यही ज़मीन की मोहब्बत, सरज़मीन की मोहब्बत, गाँव की मोहब्बत, शहर की मोहब्बत, वतन की मोहब्बत उस वतन की तामीर का ज़रिया बनती हैं। इस एतबार से ये एक बिल्कुल फितरी चीज़ है। और यकीनी तौर पर जब हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जहाँ पर दो कौमी नज़रिए के तहत एक बहुत बड़ी सरजमीन से इसको काट कर अलग किया गया और पाकिस्तान का उसको नाम दिया गया, और उसको पाकिस्तान बनाने के लिए, यानी एक पाक सरजमीन बनाने के लिए लाखों कलिमगो, बेगुनाह, निहत्ते इंसानों ने खून दिया। इसका मतलब यह है कि एक पाक सरजमीन की तश्कील के लिए कुछ लोगों ने कुर्बानियां दी हैं। अच्छा, जिन्होंने कुर्बानियां दी उनकी भी दो किस्में, कुछ ने जानें दी, कुछ ने अमवाल दिए, कुछ ने अपना वतन छोड़ा और नई सरजमीन में जाकर उसको अपना वतन बनाया। तो इसका मतलब है यहां पर वही मेयारात सामने आएंगे। वहां पर वतन था, उस वतन को छोड़ा, नए का इंतखाब किया। क्यों? उस आला, अरफा, पाकीज़ा मकसद के लिए। तो इसका मतलब है वो मकसद उस वतनियत से ज्यादा अहम है। बहुत अच्छी बात। क्योंकि वहां पर उनका वतन था, लेकिन उनके घर थे, बिल्कुल उनके गांव थे, उनकी जायदादें थी, सब कुछ छोड़कर उस सरजमीन में आए जिसको उन्होंने पाक सरजमीन का नाम दिया। तो अब इसको उन्होंने अपने वतन के तौर पर क्यों चुना? इसलिए कि उनका मकसद आला और अरफा था, जमीन की मोहब्बत नहीं थी। जमीन की मोहब्बत वहां तक थी जहां पर वो पहले जिंदगी गुजार रहे थे। इसलिए अब चूंकि आज 27वीं रमजान है और इस हवाले से आपने ये उन्वान रखा है, तो पाकिस्तान को अगर अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक इनाम के तौर पर अता किया है, तो उस इनाम की अगर हम कदर नहीं करेंगे तो ये इनाम हमसे छिन जाएगा। और गुज़श्ता 70 सालों की अशराफिया की जो जद्दोजहद है, यहाँ के सियासतदानों और अहले इक़्तिदार की जो कोशिशें हैं, उससे आज अगर आप अवाम के सामने जाएं और कहें कि क्या हम वतन की कदर कर रहे हैं, तो अभी आपने हमारे आने से पहले सवाल कर रहे थे और जवाब ले रहे थे कि कानून की पासदारी, ट्रैफिक के कवानीन, सफाई वगैरह वगैरह,
बिल्कुल सही है। ये आपके उस घर को साफ करना, पाकीज़ा रखना, ये आपकी जिम्मेदारी है। लेकिन इससे बड़ी जिम्मेदारी यह है कि वहां पर आप महफूज हो, बिल्कुल। आपकी जान महफूज हो, आपका माल महफूज हो, आपकी इज्जत और आबरू महफूज हो, आपको जिंदगी गुजारने की वो तमाम सहूलतें मिल रही हो। ऐसा ना हो कि एक तबका आपके 90% वसाइल पर काबिज हो और बाकी 25 करोड़ अवाम उस 10% से कम 4-5% के गुलामों की तरह जिंदगी बसर कर रहे हो। ये नहीं है। मतलब ये है कि उस वतन के वो वसाइल उन तमाम शहरियों में जिनका दिल धड़कता है उस मुल्क के लिए, मुसावी तौर पर तकसीम, और सब उस वतन की खूबियों से और उसके ज़खायर से बराबर इस्तेफादा कर सकें। खून भी सब दें, गरीब खून दे और अमीर खून चूसे, ये वतनीयत का तकाजा नहीं है, ये वतनीयत का इस्तेहसाल है। ये वतन के नाम पर लोगों का इस्तेहसाल है और पाकिस्तान में ये होता है। इसलिए जो हमारी जिम्मेदारी बनती है वो क्या है, इस वतन को दुश्मन की निगाहों से, दुश्मन की साजिशों से बचाना। ये मेरी भी, आपकी भी, एक आम फर्द की भी जिम्मेदारी है, और एक जर्नल और एक सदर और वजीर आजम की भी जिम्मेदारी है। इसी तरह से अगर वतन पर कोई मुश्किल आए तो उस मुश्किल के मुकाबले में सीना सपर होकर खड़े होना, ये हमारी जिम्मेदारी है। लेकिन उस जिम्मेदारी की अदायगी के साथ साथ उस वतन में बसने वालों के छोटे से लेकर बड़े हुकूक तक उनकी पासदारी भी हम सब की जिम्मेदारी है। ये नहीं है कि वतन के नाम पर आप लोगों को बेवकूफ़ बनाएं और उनका इस्तेहसाल करें, कुछ तबकात को पूरी जायदाद और सब कुछ दे दें और बाकियों को सिर्फ नौकर, और आज की इस्तिलाह में पुराने उस अंग्रेज निज़ाम की बिल्कुल हूबहू कॉपी करके जदीद गुलामी के निज़ाम में जकड़ लें। ये नहीं है। इसलिए वतनीयत का जो तस्वुर है उसको बिल्कुल वाज़े और शफाफ होना चाहिए, और हमें अपने वतन से मोहब्बत भी करनी चाहिए और उसकी तामीर में हर एक को अपना किरदार भी अदा करना चाहिए। खूबसूरत बात। मैं मौलाना साहब से पूछना चाहूँगी, वैसे तो मौजू के हिसाब से ही हम बात करेंगे, लेकिन इसमें एक क्वेश्चन हम ऐड कर देते हैं कि क्या कुरान और सुन्नत में हमें वतन से मोहब्बत का कोई तस्वुर कहीं बताया गया है या नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह व कफ़ा वस्सलातु वस्सलाम अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मैं तहे दिल से मशकूर हूँ समी साहब का, हिबा अली खान का, और आपके तवस्सुस से सामीन नाज़रीन को सलाम करता हूँ। हुब्बुल वतन मिनल ईमान, वतन से मोहब्बत ईमान की निशानी है। वर्का बिन नौफल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहने लगे, या रसूल अल्लाह, ये लोग आपकी तकज़ीब करते हैं, आपको झूठा समझते हैं, मक्का वाले, तो आप खामोश रहे। कहा, या रसूल अल्लाह, ये आपको अजियत देने का इरादा करते हैं, तो आप खामोश रहे। कहा, या रसूल अल्लाह, ये आपको आपके वतन से निकाल देंगे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोल पड़े, क्या मुझे ये मेरे वतन से निकाल देंगे? तो आपको अपने वतन से इतनी मोहब्बत थी, क्या मुझे ये मेरे घर से निकालेंगे? ये फितरी अमल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मक्का से निकाला गया तो आपने फरमाया, या मक्का तो मा अत्यब मिन रिह की लोला अखरजी कौम की मा खरज। तो ए मक्का, तू कितना खूबसूरत है, तेरी हवाएं, तेरी मिट्टी कितनी पाकीज़ा है, अगर तेरी कौम वाले मुझे यहाँ से निकालने पर मजबूर ना करते तो मैं कभी मक्का को ना छोड़ता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लगाव, जहाँ पे आप पैदा होते हैं, परवान चढ़ते हैं, आप उस मिट्टी से मोहब्बत होती है। 23 मार्च 1940 में एक करारदाद पेश की है हमारे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने, और 2 कौमी नज़रिया पेश किया 23 मार्च को, और उसके 7 साल बाद 1947 में ये करारदाद मंजूर हुई। उसका मतलब ये था 14 अगस्त और 27 रमज़ान, आज 27 रमज़ान है, 27 रमज़ान को यह हमें पाकिस्तान मिला। उनका मतलब ये था कि हम जिंदा कौम हैं, और कोई त्यौहार हो, तहजीब हो, हम अपनी तरीके से जीना चाहते हैं। जो आप आज़ादी की बात करते हैं, हम आज़ाद मुमलकत हैं, हम अपनी ज़िंदगी खुद बसर करना चाहते हैं। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु अमीरुल मोमिनीन थे, मदीना मुनव्वरा में थे। तो अमर इब्न आस गवर्नर थे हिम्स के, उनके बेटे घोड़े दौड़ाया करते थे। वो जो हॉर्स ट्रेडिंग नहीं होती, घोड़े दौड़ाते, जी बिल्कुल, तो घोड़े दौड़ाया करते थे अरब लोग। तो उसमें एक बद्दू ने भी घोड़ा दौड़ाया, तो वो देहाती जो था बद्दू, वो जीत जाता है, वो गवर्नर का बेटा हार जाता है। उसको बड़ा गुस्सा आता है, वो उसको अपना दुरा उठा के मारता है, लाठी जिसको कहते हैं। तो उसको कहता है, नानो इब्न अल अकरमीन, हम रईस ज़ादे
تم ہم سے آگے کیسے نکل کیسے گئے؟ نکل گئے؟ جی تو وہ یہ شکایت لے کے سیدھا پہنچ رہا ہے مدینہ اور حضرت عمر کو بتاتا ہے کہ میرے ساتھ یہ معاملہ ہوا. تو وہ کہتے ہیں کہ گورنر کو بھی بلاؤ، اس کے بیٹے کو بھی، رعایا کو بھی بلاؤ، سب کو بلاؤ، سب آتے ہیں. تو ایک تاریخی جملہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا جملہ ہے، یہ سمجھنے کی بات ہے. متا استعبتم الناس، تم نے لوگوں کو کب سے اپنا غلام سمجھا. لقد ولدت امہاتہم احرارا، جب یہ ماں کے پیٹ سے نکلے تھے یہ آزاد تھے. آزاد تھے. جو بھی دنیا میں آزاد پیدا ہوتا ہے وہ آزاد ہوتا ہے شعوری طور پہ، جی. وہ کسی کا غلام بن کے نہیں پیدا ہوتا. تم نے یہ کب سے سمجھا کہ یہ تمہارا غلام ہے؟ تو اس کو حضرت عمر نے درا دیا، لاٹھی دی اور کہا اضرب ابن الاکرمین، مارو اس رئیس زادے کو میرے سامنے. یہ سمجھانا تھا آنے والوں نسلوں کے لیے کہ ہم کسی کے غلام نہیں. اور دوسری بات جو وطن کی ہے، ہم سندھی، مہاجر، پنجابی، بلوچی، پٹھان سب بعد میں، پہلے ہم پاکستانی ہیں. بالکل. ہم پاکستانی، جس طرح میں یہ کہتا ہوں کہ بریلوی، سنی، اہل تشیع، دیوبندی سب بعد میں، ہم پہلے مسلمان ہیں. بے شک. ہم وطن سے محبت کرنے والے، ہم اپنی وطن پہ جان نثار ہیں. یہ ملک ہے تو ہم ہیں، اگر یہ ملک نہیں تو ہم بھی نہیں ہیں. اس ملک سے محبت کرنا یہ ایمان کا حصہ ہے. بے شک. یہ اس کی، مگر ملک چلتا ہے، پروان چڑھتا ہے جب اس میں امن ہوتا ہے. جب ملک، اللہ کے رسول ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے ایک دعا مانگی کہ رب جعل ھذا البلد آمنا، یا اللہ اس ملک کو، اس مکہ کو امن کا گہوارہ بنا اور اس کو ثمرات سے نواز، پھل پھول کھلا تاکہ یہ یعنی خوشحال رہے. جی. ملک خوشحال ہوتا ہے امن سے. جب عدل ہوگا تو ملک قائم رہے گا، امن پروان چڑھے گا. جی. تو میرا یہی موقف ہے. اچھا جی. علامہ نصیر، علامہ آپ نصیر پوچھنا چاہتی ہیں محمد کچھ میں صاحب. پوچھ لوں؟ نہیں، میرا وہی تھا سوال کہ قرآن و سنت میں کیا وطن سے محبت کے حوالے سے کیا ہے، اور موضوع کے حساب سے تم بات کریے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وطن کی محبت واجب ہے اور وطن سے محبت کرنی چاہیے. وطن کے لیے ہر سطح پر قربانی پیش کرنی چاہیے. اور جیسا مجھ سے پیش رو بتایا گیا، علامہ صاحب کا کہنا بھی بالکل درست ہے کہ وطن جو ہے اس سے محبت کے ساتھ ساتھ جس منصب پہ جو موجود ہو وہ اپنی رعایا کو، اپنی قوم کو جو ہے وہ سہولیات فراہم کرے، وہ توانائی عطا کرے کہ جس کے نتیجے میں وہ توانائی پھر ملک کی حفاظت پر خرچ کی جائے. جی. اگر عوام کا استحصال ہوتا رہے گا، عوام کو سہولیات نہیں ملیں گی اور وہ پریشان رہیں گی، اس استحصالی قوتوں کی وجہ سے اس محبت میں کمی بھی واقع ہو جاتی ہے. اور جیسے محترم نے ابھی فرمایا کہ رسول اکرم نبی محتشم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مکۃ المکرمہ کبھی نہ چھوڑتا کہ تو میں یہاں سے جاتا ہوں، رضا سے ہجرت کر رہا ہوں نا، تو اب اس بستی میں پہنچا دے جو تیرے نزدیک زیادہ پسندیدہ ہے. اور جب میں اس بستی میں پہنچ جاؤں تو مکہ کی محبت کم کر دے اور اس جائے ہجرت کی کہ ایک نعمت حاصل ہے. مکہ میں نے بھی یہی دعا کی تھی جب اکھنڈ بھارت کا نعرہ لگایا گیا تھا. اور علماء کے ایک مشورے پر، نظریے پر یقین نہیں رکھتے. دو قومی نظریہ ہے. یہاں پر مسلمان اعلان کیا گیا تھا کہ یہ پاکستان، اعلان کیا گیا تھا کہ یہ پاکستان جو ہے یہ مسلمانوں کا وطن ہے. بے تو شک. یاد رکھیے کہ سبحان بے اللہ. وطن ہونا جو ہے یہ ایک گالی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس گالی سے بچایا. جب یہ ہندو سامراج یہ گالی دے رہا تھا کہ ہندو بن جاؤ، بھارتی ہو جاؤ، وہ ایک نیشن پر آ جاؤ، ایک قومی نظریے پہ آ جاؤ، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کے ذریعے یہ بات اب تو واضح بھی ہو چکی ہے اور سوانح حیات جو قائد اعظم کی اس میں آ چکی ہے کہ اللہ کے پیارے رسول خواب میں آ کر قائد اعظم کی گالی کو قبول نہ کرو، مجھ سے محبت کی خاطر
ایک نئے وطن کو حاصل کرنے کی سبحان اللہ۔ کوشش کرو، اور اللہ۔ پھر قائد اعظم محمد علی جناح نے اس پر عمل کیا، اور اللہ پاکستان۔ تبارک و تعالی کی نصرت و حمایت سے یہ وطن ہم کو مل گیا۔ سبحان اللہ۔ الحمدللہ الحمدللہ۔ سبحان اللہ۔ ناظرین ایک بریک کی طرف جائیں گے، آپ ہمارے ساتھ اسی طرح بنے رہیے گا، علماء کرام ہمارے ساتھ ہیں۔ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارا سیگمنٹ عالم کے بول جاری ہے، علماء کرام سے گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ ایک بہت اہم سوال ہے، میں علامہ صاحب اس پہ آپ تینوں کی رائے چاہوں گا، پہلے آپ سے آغاز کرنا چاہوں گا۔ سوال یہ ہے کہ ایک طرف ہم نے بات کی وطن سے محبت کتنی اہم ہے، اس کا کیا درجہ ہے، لیکن اگر ہم آج کے پاکستان کے معاشرے میں دیکھتے ہیں تو بہت سی نوجوان نسل جو ہے وہ یہاں سے ہجرت کر کے باہر جانے کی بہت کوششوں میں لگی ہوئی ہے۔ آپ کو کئی قصے سننے کو ملتے ہیں، کچھ تو پڑھے لکھے لوگ ویسے آفیشیل طریقے سے جاتے ہیں، کچھ وہ کیا کہتے ہیں چھپ کے کشتیوں میں جانے کی کوشش کرتے ہیں، حادثات بھی ہوتے ہیں۔ اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ حکومت کی ذمہ داری کیا بنتی ہے، اور ایسے معاملات میں ہجرت کی اجازت ہے یا نہیں، اور وطن سے محبت کہاں سٹینڈ کرتی ہے؟ آپ کا سوال بڑا اہم ہے اور حساس اور نازک بھی ہے۔ دیکھیے، اگر آپ کو اپنے شہر میں سب سے زیادہ سکون کہاں پر ملتا ہے؟ گھر میں۔ اپنے گھر میں۔ گھر میں ایسا ہی ہے نا؟ بالکل ایسے ہی۔ اس دنیا میں بھی آپ کو سب سے زیادہ سکون جانے کی کوشش کرتے ہیں، سے نکل جاتے ہیں۔ بالکل ایسے ہی۔ کیوں؟ بہرحال آپ نے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ جب آپ اس طرح کا کوئی سوال اٹھاتے ہیں تو وہاں پر آپ کو دیکھنا چاہیے کہ معیارات کیا ہیں۔ یعنی قرآن کریم کے مطابق معیار یہ ہے کہ وہ معاشرہ تمہارا وطن ہے جہاں پر تم پیدا ہوئے ہو، پلے ہو، بڑے ہو، جہاں تم کو روکنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ اگر کوئی شخص کہے کہ میں کچھ نہیں کر سکا، مجھ پر ظلم ہوا، تو یہاں پر اللہ کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے کہ تمہارے پاس رستہ تھا کہ تم اس اپنی سرزمین میں انصاف کے قیام کے لیے لوگوں کے ہدایت کرو۔ اگر وہ تمہیں حق نہیں ملتا اور تم مجبور ہو جاتے ہو تو پھر اگلا رستہ تمہارے پاس موجود تھا کہ تم وہاں سے ہجرت کرتے نکل جاتے۔ اب یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، میں آپ کو قرآن کی آیت پڑھا دیتا ہوں۔ یہ قرآن ہے نا، قرآن سے بڑھ کر تو کوئی نہیں ہے۔ قرآن کہتا ہے ان الذین توفاہم الملائکۃ ظالمی انفسہم، اللہ ان لوگوں سے یعنی فرشتے ان لوگوں کو مخاطب کرتے ہیں جن پر ظلم ہوا اور جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا، اس معاشرے میں رہے اور ظلم کا مقابلہ نہیں کیا انہوں نے۔ قالوا فیما کنتم، کیوں ایسا ہوا؟ تو وہ جواب دیں گے کننا مستضعفین، ہم مستضعف تھے، ہمیں کمزور بنا دیا گیا، ہمیں ظلم کا شکار کر دیا گیا، اس لیے ہم مجبور تھے اس سرزمین میں رہنے پر بھی اور ظلم سہنے پر بھی۔ پھر پوچھا جائے گا قال الم تکن ارض اللہ واسعہ، کیا زمین اللہ کی اتنی وسیع نہیں تھی کہ تم اس زمین کو چھوڑتے اور اگلی زمین میں چلے جاتے؟ یہ اللہ کہے گا، اللہ کے فرشتے کہیں گے فتہاجروا فیہا، کیوں تم نے ہجرت نہیں کی؟ اب یہ جو تم نے ہجرت نہیں کی، ظلم کو سہا اور ظلم کی مدد کی، ظلم کے مددگار بنے رہے، اس کی سزا یہ ہے، آگے کہنا ہے فَأُولَئِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اب تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے، جہنم میں ہمیشہ رہو۔ کیا مطلب ہے؟ ایک اصول دیا اللہ نے، اپنی سرزمین کو ظلم سے بچاؤ، اپنی سرزمین میں قانون نافذ کرنے کی پوری کوشش کرو، جن پر ظلم ہو رہا ہے ان مظلوموں کی مدد کرو، جو ظلم کر رہے ہیں ان کے ظلم کا ہاتھ توڑو، جہاں تک ہو سکتا ہے تم مقابلہ کرو۔ لیکن اگر تمہارے سامنے کوئی رستہ باقی نہیں بچتا اور تم کچھ نہیں کر سکتے تو پھر اس سرزمین کو چھوڑو اور وہاں جاؤ جہاں پر تمہیں عدل اور انصاف ملے۔ اب آپ اس آیت کی روشنی میں دیکھ لیں کہ آج اگر ہمارے جوان، اور وہ بھی پڑھے لکھے جوان، یعنی گزشتہ 4 سالوں میں میرا خیال ہے لاکھوں کی تعداد میں، پہلے سال تو رپورٹ آئی تھی کہ 10 لاکھ گئے ایک کوئی 10-11 مہینوں میں، اس کے بعد بھی یہ سلسلہ جاری رہا۔ اس وقت تو دنیا میں ویزے بڑی مشکل سے ملتے ہیں ہمارے پاکستانیوں کو، بڑی مشکل سے۔ اس وقت اگر اعلان کر دیا جائے کہ فلان مغربی ملک میں آپ کو ویزا مل رہا ہے، آپ نکلیں، تو آپ کا کیا خیال ہے یہاں کے کتنے جوان رکیں گے اور کتنے جوان چلے جائیں گے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ کے ملک میں موجود ناانصافی۔ وطن ہمارا ہے لیکن ظالموں نے اتنا اس وطن کو خراب کر دیا ہے کہ ظلم حاکم ہو گیا ہے۔ یا اس ظلم کا مقابلہ کرو اور اس ظلم کو ختم کرنے میں اپنا قرآنی رول ادا کرو تاکہ انصاف ملے، سب کو ملے، بڑا ہو یا چھوٹا۔ ایسا نہ ہو کہ ایک اشرافیہ کا طبقہ تمام آپ کے وسائل پر قابض ہو اور باقی لوگ جو اکثریت میں ہیں وہ تمام چیزوں سے محروم ہو اور صرف تماشائی ہو اور
خون کے گھونٹ پیتے رہیں. یہ انتہا درجے کا ظلم ہے. یا اس ظلم کو روکو, یا پھر اگر روک نہیں سکتے اور مجبور ہو تو پھر ہجرت کرنا اور زندگی کی بہتر سہولتوں کا حصول آپ کا حق بنتا ہے. یہ قرآن کے اصول ہیں. لہٰذا اس کو وطن سے غداری قرار دے کر دوبارہ آپ استحصال شروع نہ کریں. یہ وطن سے غداری نہیں ہے, بلکہ اس ظلم کے مقابلے میں احتجاج ہے. خوبصورت بات. جی عمران بھائی آپ کیا کہنا چاہیں گے اس امام حوالے سے؟ شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ما فی المقام لذی عقل وذی ادب من راحت فدع الاوطان واقتربی سافر تجد عوضا امن تفارقہ وانصب فان لذیذ العیش فی النصب انی رأیت وقول فرمائے یفسدہ ان صاحتا وان لم یجد لم یتبی والاسط لولا فراق الارض مفترست والسحم لولا فراق القوس لم تصبی لو شمس وقفت فی ملک دائمتا لملہ الناس من عرب ومن عجمی. میں اس کا ترجمہ بتاتا ہوں کہ ذی شعور کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنے وطن کو چھوڑے. ما فی المقام لذی عقل وذی من راحت فض الاوطان واقتربی. آپ وطن کو چھوڑیں گے, اپنے علاقے کو چھوڑیں گے تو کیا ہوگا؟ سافر تجد عوضا امن تفارق ہو, تمہیں عزت ملے گی, راحت ملے گی. ونصب فإن لذیذ العیش فی النصب. پہلے تو تکلیف آئے گی مگر تکلیف میں اللہ نے راحت رکھی ہے. حرکت میں برکت سنا ہے نا آپ جی نے؟ جی بالکل. پھر انہوں نے سمجھایا ہے استلولا فراق الارض. اگر شیر اپنے غار سے نہیں نکلے گا شکار نہیں کر سکے گا, تیر کمان سے نہیں نکلے گا نشانے پہ نہیں لگے گا. پانی اگر کھڑا رہے تو بدبودار ہوتا ہے, اگر وہ چلتا رہے تو پاک رہتا ہے, دوسروں کو بھی پاک کرتا ہے. سورج ایک جگہ پہ رہے تو دنیا بند ہو جائے گی, جب یہ گردش کرتا ہے تو دنیا عرب عجم انسان زندہ ہے. پھر فرمایا وَالطِّبْرُ كَالتُّرْبِ مُلْكَا فِي أَمَاكِنِهِ وَالْعُودُ فِي أَرْضِهِ نَوْعٌ مِّنَ الْحَطَبِ وَإِن تَغَرَّبَ هَذَا عَزَّ مَطْلُبُهُ وَإِن تَغَرَّبَ هَذَا عَزَّ كَالذَّهَبِ. اود جب جنگل میں تھا تو لکڑی تھا, جب وہ بازار میں آیا تو اس کی خوشبو بنی, اس کی قیمت لگی. سونا مٹی سے نکلا ہے, جب وہ مٹی میں تھا تو مٹی تھا, جب وہ باہر آیا تو وہ سونا بنا. اس کی انسان کی قیمت ہوتی ہے وہ نقل و حرکت سے. باقی میری دو رائے ہیں. ایک جی فرمائیے. میں ایک رائے یہ رکھتا ہوں, ایک تو ہجرت سنت ہے, آپ کریں کہیں پہ بھی جائیں. جیسے میں اب گاؤں سے کراچی پہنچا ہوں, یہ بھی ہجرت ہے. آپ علاقے کو چھوڑیں گے تو آپ کچھ پہنچا بھی سکتے ہیں. میں اپنے وطن سے بڑے وطن کی طرف. میں اگر میں وہاں پہ رہوں, پسماندہ علاقہ ہے میرا, میں شاید یہ پلیٹ فارم نہ استعمال کرتا, تو ہجرت ضروری ہے. باقی بات ہے کہ ہمیں ملک چھوڑ کے جانا چاہیے. میں ایک لطیفہ سنا دیتا ہوں. دو کتے تھے, ایک تھا شہری دوسرا تھا دیہاتی. تو وہ آپس میں ملے, تو شہری دیہاتی کے پاس آیا دعوت پہ, تو اس نے کہا کہ کھانا وانا کھلاؤ. تو اس کو جنگل میں لے گیا, تو کہیں پہ ہڈی پڑی تھی, کہیں پہ کوئی چیز پڑی تھی. کہتے کھا لو. کہتے یار یہ کیسی دعوت ہے, اتنا میں دور آیا, تم میرے پاس شہر آنا. تو وہ کچھ عرصے کے بعد اس کے پاس چلا جاتا ہے, تو اس کو وہ پیزا کھلاتا ہے, زنگر کھلاتا ہے, اس کو کھانے کھلاتا ہے. تو وہ بڑا حیران ہوتا ہے. تو تھوڑی دیر کے بعد دیکھتا ہے تو اس کے گلے میں ایک پٹا ہوتا ہے. تو وہ پوچھتا ہے کہ یہ کیا چیز ہے؟ کہتا ہے یہ پٹا ہے, میں مالک کی خدمت کرتا ہوں, وہ مجھے یہ کھانے کھلاتا ہے. کہتا ہے یار یہ تیرے پیزا, یہ تیرے کھانے, یہ تجھے مبارک ہوں. میں روکھی سوکھی کھا لوں گا مگر آزاد رہنا پسند کروں گا, میرے گلے میں کوئی پٹا نہیں ہے. تو آزادی بہت بڑی چیز ہے. دیکھیں آپ ویزے لگائیں, ہجرت کریں, باہر ملک جائیں, مگر جو آزادی ہمیں ملی ہے اس ملک میں, جو ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح نے جو محنت کی, ہم آزادی سے سانس لیتے ہیں. یہاں پہ بڑا سکون ہے. میں بھی باہر ملک بہت گھوما ہوں, مگر یہاں پہ جو سکون ہے وہ کہیں پہ بھی نہیں ہے. تو اپنے جو علامہ صاحب نے فرمائی, میں بھی یہی بات کہنا چاہوں گا کہ اگر جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی تھی کہ وجعل رب, یا اللہ اس ملک کو امن کا گہوارہ بنا, عدل انصاف ہو, نوجوانوں کو روزگار دیا جائے, یہاں پہ معاشی حالات کو درست, وہ تب ہوگا جب عدل ہوگا. عدل آ جائے گا تو سارے نظام درست ہو جائیں گے. میرا یہ جی علامہ صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بے شک وطن کی محبت واجب ہے, اور وطن کو اگر چھوڑنے کا ایسا سلسلہ ہو کہ ظلم ہے اور عدل نہیں ہے, تو اس صورت میں ہجرت کرنا بھی آقائے دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے, اور سنت ہی کی نیت سے
हिजरत करनी चाहिए जी। और अपने माशी हालात को बेहतर बनाने के लिए भी हिजरत की जा सकती है। ऐसी मिसालें मौजूद हैं, लेकिन ये बात कि तमाम यानी फैमिली का चले जाना मुल्क छोड़कर, ये मुनासिब नहीं है। बेशक कुछ लोग जाते हैं अपने काम काज के सिलसिले में, कारोबार के सिलसिले में, तो बेशक वो जाएं और वहाँ से अपनी फैमिली की मदद करते रहें, लेकिन पूरा मुल्क अगर इस तरीके से नकल मकानी करता रहा, लाखों की तादाद में लोग यहाँ से चले गए हैं जबकि और जाते- बहुत जाते सलाहियत भी वाले, जाते भी रहे हैं भी, पिछले दिनों में बड़ा रेशो इसका रहा हाँ जी है हाँ, कि और youngsters- अभी भी जाने के लिए आमादा और तैयार हैं। बिल्कुल ऐसे ही। और यहाँ तक है, वो अल्लामा साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि अगर जो है वो अमेरिका ऐलान कर दे ना कि कोई वीज़े की पाबंदी नहीं है, बस टिकट लो और आ जाओ, तो शायद इंक्लूडिंग माई सेल्फ हम सब के सभी अमेरिका पहुंच जाएं। तो ये बहरहाल जुल्म सितम जो है इसका मुकाबला भी तो करना है, ये भी तो बहुत ज़रूरी है। और प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये हिजरत के मौके पर फरमाया था कि ये हिजरत इसलिए ज़रूरी है कि तुम्हारा रसूल भी हिजरत कर रहा है, लिहाजा तुम सब के सब जो है वो मेरे पीछे मदीनतुल मुनव्वरा आ जाओ। तो 2-3 अफराद ने ऐसा नहीं किया, हालांकि उन्होंने कौलो करार दिया था। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा था कि देखो, तुम्हारा कारोबार, तुम्हारे मुशरिक माँ बाप, तुम्हारी औलाद, तुम्हारा मकान घर बार, ये हिजरत में रुकावट ना बने। तो उन्होंने कहा नहीं, हम आएंगे। फिर ये भी फरमाया बैतुल्ला शरीफ भी रुकावट ना बने कि तुम बाद में कह दो बैतुल्ला की मोहब्बत में हम मक्का रुक गए थे। तो सब ने ये कहा कि या रसूल अल्लाह, हमें ईमान आपके कदमों से मिलता है, बैतुल्ला से नहीं मिलता, बैतुल्ला में तो सख्त बुत रखे हुए थे। तो ये कौलो करार के बाद जो लोग हिजरत नहीं करके गए और बदर में मुकाबले के लिए भी आ गए अबू जहल की क़यादत में, तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि इनको जो है कत्ल कर दो और इनका ठिकाना जहन्नम है। तो अब बात यह है कि जब एक क़यादत ये फैसला कर ले कि हिजरत करना है तो हिजरत होगी अमीर की क़यादत में। अमीर कहेगा जिहाद करना है तो जिहाद होगा। जब अमीर ये कहे कि मुल्क के हालात को संवारो, मुल्क को बेहतर बनाओ, तो फिर जो है यहां पर रहते हुए जुल्म के खिलाफ खड़ा होना पड़ेगा। दीन इस्लाम की जो कुव्वत नाफिजा है उसको यहां पर नाफिज करना होगा, हुकूमत की रिट को बहाल करना होगा। तो इस तौर पर यहां रुकने के लिए भी जरूरी है। मैं एक और बात अर्ज करके फिर गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊंगा कि जब हिंदुस्तान से हिजरत हो रही थी तो मेरे शेख तरीक़त हुजूर मुफ्ती आज़म आलम इस्लाम मोहम्मद मुस्तफ़ा रज़ा ख़ान फ़क़ीह बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, तो उनसे बहुत से लोग इजाज़त लेने लगे बरेली से यहाँ पाकिस्तान आने के लिए। तो उन्होंने कुछ लोगों को जो अच्छे खुश इल्हान थे, अजान देते थे बरेली की मस्जिद में, तो उनको उन्होंने मुसाफे के वक्त रोक लिया, कहा बैठ जाओ और तुम ना जाओ। अगर तुम सब के सब चले जाओगे तो ये मस्जिद किसके हवाले करोगे? हिंदुओं के हवाले करोगे? ये मस्जिद को हिंदू मंदिर बना देगा तो फिर क्या होगा? लिहाजा कुछ लोग जो हैं वो अपनी जिम्मेदारी को भी पूरा करें और वतन से बेशक माशी हालात बेहतर बनाने के लिए जा सकते हैं। उनका जाना उसमें कोई हर्ज नहीं है, मगर इस मुल्क में जो हुदूद व ताज़ीरात का मजाक उड़ाया जा रहा है, दीन इस्लाम का मजाक बनाया जा रहा है, तो हमें अपने वतन को जो हासिल किया था इसीलिए किया था ना कि यहाँ निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नाफिज होगा। तो वो जिम्मेदारी फिर अब कौन पूरा करेगा? ठीक है। खूबसूरत बात। जी, आप कुछ पूछना चाहती जी, हैं? मैं अल्लामा साहब से, मौलाना साहब की एक बात को ही पूछना चाहूँगी कि मौलाना साहब ने कहा कि हमारे मुल्क में हमारे पास आज़ादी है। यकीनन वो इंसान की अपनी आज़ादी भी है, हम जैसे चाहे जिस तरह चाहे यहाँ घूम सकते हैं, लेकिन क्या ये उसूलों से आज़ादी का जिक्र हो रहा है कि पाकिस्तान में जब आप हैं या अपने मुल्क में आप हैं तो समवॉट यहाँ पे थोड़ी सी
رولز اینڈ ریگولیشنز لاز جو ہیں وہ لینینٹ ہیں بنسبت کسی اور کنٹری کے. تو کیا یہ اس آزادی کی بات ہوتی ہے یا یہ کون سی آزادی کی یہاں پہ بات؟ کیونکہ دوسرے ملکوں میں اگر ہم لاز کو فالو کرتے ہیں تو وہ تو سسٹم بن رہا ہے اس سے. ہبا یہی ہوتا ہے نا کہ ایک انسان یہاں پر فالو نہیں کر رہا وہاں جا کے لائن میں کھڑے ہوتے ہیں. بہت خوب. آپ کا سوال بڑا اہم اور دلچسپ ہے. دیکھیے آزادی کس چیز کا نام ہے؟ اگر مادر پدر آزادی ہے تو اس کی اجازت کسی بھی جگہ نہیں ہونی چاہیے, جی بالکل, چاہے وہ کفر کی سرزمین ہو یا مسلمان سرزمین. بالکل بالکل. مادر پدر آزادی کا کوئی تصور انسان کی زندگی میں نہیں ہے. ہاں اصولوں کے دائرے میں رہتے ہوئے, ان قوانین کے دائرے میں رہتے ہوئے جو رفاہ عامہ کے لیے بنائے جاتے ہیں, آپ اگر آزاد زندگی بسر کرنا چاہیں تو یہ آزادی مستحسن ہے, قابل قبول ہے. دیکھیں ہم جس ملک میں رہتے ہیں, ابھی یہ جو گفتگو ہوئی اس کا میں ایک خلاصہ بنا لیتا ہوں. ہم جس ملک میں رہتے ہیں یہ ہماری جان ہے, بے شک ہماری مٹی ہے, یہ جس سے ہم نے جنم پایا ہے. اس حوالے سے اس سے جو محبت ہے وہ فطری ہے. آپ چاہے دنیا میں کسی بھی ملک میں چلے جائیں, بہرحال آپ وہاں پر دوسرے درجے کے شہری ہیں, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ٹھیک ہے. اب مجھے تعجب ہوتا ہے ان سرمایہ داروں پر جو اپنے بچوں کو شفٹ کرتے ہیں اور سارا سرمایہ بھی شفٹ کرتے ہیں, پیسے یہاں پر کماتے ہیں, بچوں کی عیاشیاں وہاں پر کرواتے ہیں, اور اس کے بعد پھر اس پر فخر بھی کرتے ہیں. ہمارے حکمرانوں میں ایک بہت بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے, چاہے وہ کسی بھی لباس میں ہو. بالکل صحیح. میں ان لوگوں سے ہٹ کر عام پاکستانیوں کی بات کروں کہ جب ہم کہیں پر جاتے ہیں, میں خود دنیا کے مختلف ملکوں میں جاتا رہتا ہوں, مسلمان ملک ہوں یا غیر مسلم ملک, عرب ملک ہوں غیر عرب ملک, آپ جب وہاں پر جاتے ہیں تو آپ کی شناخت پاکستان ہے. آپ کو کوئی مسلمان ملک بھی پہلے درجے کے شہری کے طور پر ٹریٹ نہیں کر رہا ہوتا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کا پاسپورٹ پاکستانی ہے. المیہ یہ ہے کہ جس ملک میں ہم رہتے ہیں اور اس ملک کی مٹی سے محبت کرتے ہیں, ان پر ایک ظالمانہ نظام اور ظالمانہ کرپٹ سسٹم کا قبضہ ہے. مشکل یہ ہے اس سے ہر ایک نالا ہے, بولتے سب ہیں لیکن اس کے مقابلے میں بات کرنے سے ہر ایک کتراتا ہے اور کنی کترا کے چھوٹی تنگ گلی سے نکلنے کی کوشش کرتا ہے. جب ہم پاکستان ہی کو بنانا چاہیں, اب اس وقت بھی جس طرح کا ماحول ہے, ہم کہتے تو ہیں آزادی, لیکن ذرا آپ ٹی وی ہی پر کھل کے بات کر کے دکھا دیں, بالکل نہیں کر سکتے. آپ اخبارات میں کر کے دکھا دیں, نہیں کر سکتے. البتہ کچھ چیزیں ہیں جو آپ کی ریڈ لائنز ہیں, وہاں پر نہیں کرنی چاہیے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے, کیونکہ وہ آپ کے وطن کے حوالے سے اہم ہے. لیکن وہ جو آپ کے بنیادی انسانی آزادی کے حقوق ہیں, وہاں پر تو کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا, وہ چاہے دنیا کا کوئی بھی ملک ہو. اس لیے ان حدود میں رہتے ہوئے جو شریعت نے بیان کیے, ان حدود میں رہتے ہوئے جو عقلی طور پر تمام دنیا کے اندر قبول شدہ ہیں کہ یہ انسان کے حقوق ہیں, ان حدود میں رہتے ہوئے آپ کو آزادی سے اپنی بات کرنی چاہیے اور اس کی آزادی ہونی چاہیے, ڈکٹیٹرشپ نہیں. مجھے تعجب ہوتا ہے, ہم بعض اوقات اپنے پاکستان کے ہیروز کا نام لینے سے گھبراتے ہیں, اس لیے کہ ہمیں روک دیا جاتا ہے, آپ نے یہ نام ٹی وی پہ نہیں لینا. کیا مطلب ہے اس کا بھائی؟ وہ تو ہمارے ہیروز تھے, وہ تو ہمارے سب سے بڑے لوگ تھے. اس طرح کی جو قدغنیں ہیں, ان قدغنوں سے آپ اس ملک کی محبت کو کمزور کرتے ہیں, طاقتور نہیں کرتے. ان قدغنوں کی جگہ آپ آزادی دیں, لیکن لوگوں کے اندر محبت اپنے وطن کی اس کو زیادہ سے زیادہ اجاگر کرنے کی کوشش کریں, تو نتیجتاً آپ کا ملک سنورے گا اور لوگ ادھر آئیں گے بجائے اس کے یہاں سے باہر جائیں. خوبصورت بات علامہ صاحب, بہت بہت شکریہ علماء کرام کا. اسی کے ساتھ ناظرین ہمیں بریک کے جانے بڑھتے ہیں. آپ دیکھتے رہیے رمضان میں بول اور مول انٹرٹینمنٹ.